अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश बाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। आज तैयारा हादसों के मुतल्लिक मैं बात करना चाहती हूँ। आप पिछले एक हफ़्ते के दौरान ख़बरें सुन चुके हैं कि 5 से ज़ायद हादसे हैं जो कि तैयारों को पेश आ चुके हैं। पहले वाले जो हादसात हैं उनके मुतल्लिक मैं बात करूँगी और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है। क्या कोई वजह थी इनके साथ जो हादसा पेश आया या कोई साजिश थी, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले 2 रोज़ पहले पेश आने वाले मुत्तहदा अरब अमारात के तैयारे के हादसे के मुतल्लिक बात करते हैं, जिसमें एक ख़ातून पायलट भी जाँ बहक हो गई हैं और उन ख़ातून पायलट का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। ये तैयारा मुत्तहदा अरब अमारात के इलाके रासुल खैमा में टेक ऑफ करता है और यहाँ पर जज़ीरा एविएशन क्लब है। ऐसे क्लब्स मौजूद हैं, पाकिस्तान में भी मौजूद हैं, जहाँ पर सियाहत की गर्ज से लोग जाते हैं, पूरे शहर का चक्कर काटते हैं। और इसी तरह बहुत से ऐसे इमेच्योर पायलट्स होते हैं जो कि उड़ा रहे होते हैं, उड़ान भर रहे होते हैं, कमर्शियल पायलट्स नहीं होते, शौक़ की गर्ज से उन्होंने जहाज़ खड़े कर रखे होते हैं और उनको उड़ाते हैं। अब यहाँ पर इस क्लब का ये जो तैयारा है, इसको सियाहत की गर्ज से ही इस्तेमाल किया जाता था कि वहाँ पर जो लोग आए हैं वो पूरे सिटी टूर को इसमें कर सकें, यानी कि जहाज़ के ज़रिए से, बर्ड आई व्यू के ज़रिए से वो पूरे शहर को देख सकें। इस तरह काफ़ी रिवाज है, जो लोग दुबई जाते हैं उनको मालूम है कि इस तरह के टूर्स होते हैं। उसके साथ साथ बाहर के ममालिक में भी ऐसा होता है। मैं अमेरिका में मौजूद थी जब मैंने ऐसा टूर किया था, तो यहाँ पर ख़ातून पायलट थी जो काफ़ी अरसे से इस क्लब से मुंसलिक थीं और पायलट होने के फ़राइज़ सर अंजाम देती थी। बहुत से लोगों को वो ये टूर भी करा चुकी थीं, लेकिन उस रोज़ उनकी किस्मत ने उनका साथ ना दिया। उनके साथ एक मुसाफिर था जिसका नाम सलमान अल माजिद है, जिनका ताल्लुक़ भारत से बताया जा रहा है। ये लोग निकले हैं। टेक ऑफ करने के कुछ ही देर के बाद तैयारा ज़मी बोस हो गया है और दोनों लोग इस दुनिया में नहीं रहे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। क्लब ने अब इस सिलसिले में मुकम्मल तफसीलात जो है शेयर कर दी हैं फ़ैमिली के साथ भी। ये जो ख़ातून पायलट थी, इनका नाम फ़रज़ीना बताया गया है, इनका ताल्लुक़ मुल्तान से है और इस वक्त ज़ाहिर है उनके घर में क़यामत का सा एक समा है कि जवां साल बेटी को भेजा गया था वहाँ पर काम के लिए और बड़ी कामयाबी से वो काम भी कर रही थी और अब उनका जसद खाकी उन्हें वसूल करना है। और जब तक आप ये वीडियो देख रहे होंगे जसद खाकी भी आ गया होगा, मुमकिन तौर पर तदफीन भी हो गई होगी। ख़ातून की उम्र मुख्तलिफ़ रिपोर्ट्स में बताई जा रही है, कहीं पर 29 साल और कहीं पर 26 साल। इसी तरह जो इनके साथ मुसाफिर मौजूद थे सलमान अल माजिद, उनकी उम्र 26 साल बताई जा रही है। तो जवां साल हम बात हैं। बड़ा ही दुख पहुंचा इस ख़बर को सुनने के बाद। और इससे पहले भी 4 तैयारे ऐसे हैं जिनको चंद ही दिन के अंदर हादसा पेश आया है। सबसे पहले मैं आज़रबाईजान के तैयारे की बात करती हूँ जो कि बाकू से उड़ा था और उससे रूस के शहर गर्दनी जाना था। अब ये जो तैयारा था, इसमें जो मुसाफिर मौजूद थे उनमें एक मुसाफिर बहुत ज़्यादा वायरल हो चुका है। फुटेजेस आपने देख रखी होंगी कि एक शख्स बड़े इत्मीनान से मौजूद है, हालांकि एमरजेंसी की सूरत हाल है। सबको पता है कि तैयारा ज़मीन की तरफ जा रहा है, हादसा होने वाला है, न जाने किसकी जान बचे, कौन जान से चला जाए। ये शख्स कलमा तैयबा का विर्द कर रहा है, साथ ही साथ नारा तकबीर भी बुलंद कर रहा है और बहुत मुतमईन दिखाई दे रहा है। और बताया ये जा रहा है कि ये रिकॉर्डिंग करके वो अपनी बीवी से शेयर कर रहा था। लेकिन मौजज़ाना तौर पर ये शख्स, रब की कुदरत देखिए कि बच निकला और बिल्कुल सही सलामत वो तैयारे से बाहर निकला है। अब तैयारे के मुतल्लिक ये ठीक तरह से बताया नहीं जा रहा कि ये हादसा किस वजह से पेश आया है। कोई कह रहा है मौसम की ख़राबी थी, कोई कह रहा है धुंध थी, कोई कह रहा है तैयारे के अंदर कोई टेक्निकल ख़राबी हो गई थी। लेकिन जो भी हुआ, जानी नुकसान तो हुआ। इसमें जितने मुसाफिर सवार थे उसमें से सिर्फ 26 अफराद ज़िंदा बचे हैं जिनकी ज़िंदगी थी। वो कहते हैं ना कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, और इन साहब को जो वायरल हो चुके हैं इनके साथ तो मोजज़ा ही हुआ है। इनको रब पर ऐसा यकीन था कि ये बिल्कुल इत्मीनान, आप इनका चेहरा देखिए, कोई परेशानी लाहक नहीं है इनको, बस कलमा तैयबा पढ़ते जा रही और सुभान अल्लाह, उस रब की ज़ात ने इनको बचा लिया। अब इस सिलसिले में तहकीकात भी हो रही हैं कि क्या हुआ, आखिर क्या वजह थी और क्यों इस आज़रबाईजान के तैयारे को हादसा पेश आया। ये हादसा पेश आया, उसके बाद ही एक और हादसा पेश आया और ये हादसा जनाब जीजो एयरलाइन जो कि थाईलैंड बैंकॉक से उड़ान भर रही थी
اور بوئنگ طیارہ تھا. آپ کو بتاؤں کہ یہ جو چاروں طیارے تھے یہ بوئنگ ہی تھے جن کو یہ حادثہ پیش آیا. ان کو جنوبی کوریا جانا تھا, وہاں لینڈ کرنا تھا, اور لینڈنگ گیئر نے کام نہ کیا. ایسا ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ لینڈنگ گیئر نے کام نہیں کیا, جس کے باعث اس کے ٹائر نہیں کھلے اور وہ ٹھیک طریقے سے لینڈ نہیں کر سکا. رن وے پر اترا اور اس کے قریب جو دیواریں موجود تھیں ان سے ٹکرایا, آگ بھڑک اٹھی جس کے باعث یہ حادثہ ہوا, اور صرف اس میں 2 ہی افراد ان کی جانیں بچ سکیں. باقی 179 کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ اس میں لوگ سوار تھے جن کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا. بڑا ہی انفارچونیٹ حادثہ تھا. اس کے بعد جو جیجو ایئر لائن ہے ان کے حکام نے تحقیقاتی کمیٹی قائم کر دی ہے, کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایک پرندہ تھا جس کو ٹکراتے ہوئے دیکھا گیا, بلکہ وہاں جو مسافر تھے جن میں سے بچ ایک نکلا, اس نے یہ کہا کہ میں نے دیکھا تھا ایسا طیارے کو ٹکراتے ہوئے. اب اس میں کتنی حقیقت ہے وہ بھی معلوم ہوگا, لیکن جو اعلیٰ حکام ہیں وہ لوگوں کے سامنے آئے, میڈیا کے سامنے آئے, شرمندگی سے انہوں نے سر جھکایا اور تمام قوم سے معافی مانگی کہ یہ حادثہ ہو گیا ہے. تو یہ افسوسناک حادثہ جس میں کافی لوگوں کی جان بھی چلی گئی. اور اب سچائی کیا ہے اور اندر ہوا کیا تھا, کوئی ٹیکنیکل خرابی تھی یا واقعی پرندہ ٹکرایا تھا, کیا وجہ تھی, یہ معلوم ہو جائے گا 1 ماہ کے اندر اندر. کیونکہ جو بلیک باکس ہوتے ہیں جو وہاں پر پوری گفتگو کو ریکارڈ کر رہے ہوتے ہیں وہ مل گئے ہیں, ان کو ڈیکوڈ کرنے میں وقت لگے گا, لیکن ساتھ ہی ساتھ حکام یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ان کو کچھ ڈیمیج کا سامنا کرنا پڑے گا, تو شاید کچھ وقت بھی لگ جائے, لیکن کچھ نہ کچھ چیزیں تو سامنے آ جائیں گی اور پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوا. اس کے بعد جی ایئر کینیڈا کا ایک طیارہ, یہ تیسرا حادثہ بلکہ چوتھا حادثہ اگر میں کاؤنٹ کروں یو اے ای کے حادثے کو بھی جس میں پاکستانی خاتون جاں بحق ہو گئی. تو ایئر کینیڈا کے طیارے کو حادثہ پیش آیا, اور اچھی بات یہ ہوئی کہ اس میں کسی قسم کا جانی نقصان نہیں ہوا ہے. کریش لینڈنگ کی گئی, لینڈنگ گیئر نہیں کھلا تھا, لیکن اس کریش لینڈنگ میں آپ کو پتہ ہے کہ نچلی سطح جو ہے طیارے کی وہ ٹکراتی ہے اور وہ رن وے پر کافی دیر تک چلتا رہتا ہے, اور رب کا کرنا ایسا ہوا کہ اس میں آگ نہیں لگی, اس میں تمام مسافر محفوظ ہو گئے اور حفاظت کے ساتھ ان کو اتار لیا گیا. لیکن یہ بڑا خوفناک ہوتا ہے جو لوگ ایئر لائن طیارے میں موجود ہوں اور ایون انہیں ہنگامی لینڈنگ بھی دیکھی ہو, تو ان کو پتہ ہے کہ کتنا ٹراما ہوتا ہے, کتنا خوف ہوتا ہے اور ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اس کے بعد چوتھا حادثہ جس کی ہم بات کریں گے, جو میں آپ سے شیئر کروں گی, یہ اوسلو سے ایمسٹرڈیم جا رہا تھا یہ طیارہ, اور اس طیارے میں ہائیڈرولک سسٹم خراب ہو گیا تھا. طیارہ جیسے ہی اڑان بھرتا ہے تو پائلٹ کو پتہ چلتا ہے کہ سسٹم میں کوئی خرابی ہو گئی ہے. تو اب کیا کیا جائے, اب واپس جائیں یا آپ اگلی منزل کی طرف جائیں. معاملہ ایک ہی سا ہے کہ جس وقت آپ نے جہاز کو رن وے پر اتارنا ہے اس وقت ہی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, لیکن اس میں بھی بڑی احتیاط کے ساتھ اس طیارے کو اتارا گیا اور اس میں موجود عملہ اور مسافر بھی محفوظ رہے. پاکستانی ایئر لائن کا بھی ایک حادثہ سامنے آ رہا ہے جہاں پر ہنگامی لینڈنگ کی گئی, وہ میں ابھی دیکھ رہی تھی خبروں میں آ رہا ہے, اور اس میں لوگ محفوظ رہے. وہ طیارہ جو ہے اس میں بھی ایسا پتہ چلا کہ دھواں بھر گیا تھا اور لوگ کافی زیادہ خوفزدہ ہو گئے تھے. تو 3 حادثات میں تو لوگوں کا جانی نقصان ہوا, 2 حادثوں میں ہنگامی لینڈنگ ہوئی. اور اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ حادثات پیش کیوں آ رہے ہیں. کیا جہازوں کو اڑان بھرنے سے پہلے تکنیکی طور پر فٹ قرار نہیں دیا جاتا؟ پہلے تو ہم جو پاکستان میں حادثے پیش آتے تھے تو ہم حکام کو, سول ایویشن کو کہا کرتے تھے کہ ان کی نااہلی ہے. اب یہ جو حادثے پیش آئے ہیں یہ ایسا نہیں ہے کہ کسی ان ممالک میں پیش آئے ہوں جو بہت ہی ترقی سے نیچے ہوں یا ترقی پذیر ہوں. یہ تو کافی ایسے ملک جو کہ بڑا خیال رکھتے ہیں ان چیزوں کا, وہاں پر بھی حادثے پیش آئے ہیں. جو آذربائیجان والا حادثہ ہے اس کے بارے میں تو کہا جا رہا ہے کہ میزائل کا شکار بھی ہو سکتے ہیں, لیکن کوئی چیز کھل کر سامنے نہیں آئی اور نہ ہی بتایا گیا. اب کس کی کوتاہی تھی, کس کی غلطی تھی, وہ تو بعد میں سامنے آئے گا, لیکن جو جانوں کا ضیاع ہو گیا وہ واپس نہیں آئے گا. ہائیڈرولک سسٹم کا خراب ہو جانا, لینڈنگ گیئر کا نہ کھلنا, یا پروں کا نہ صحیح سے کھل پانا جس کے ذریعے سے ہوا کے پریشر کو روکا جاتا ہے اور وہ لینڈ کرتے ہیں, یہ بڑا سوالیہ نشان ہے. یعنی کہ جتنی بھی ایئر لائنز ہیں وہ نااہلی کا مظاہرہ کر رہی ہیں, آپ کے ساتھ سینکڑوں مسافر سفر کر رہے ہیں, آپ ان کی جانوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, ان کی جانوں کا رسک لے کر آپ طیارے کو اڑا رہے ہیں. تو خدا را سب سے پہلے تو آپ چیک کیجئے کہ جو ٹیکنیکل خرابی ہے موجود ہے یا نہیں.
زائد المیعاد طیاروں کو چلایا جاتا ہے، ان کو تکنیکی طور پر ٹھیک نہیں کیا جاتا، چھوٹی موٹی خرابی کو خرابی نہیں سمجھا جاتا، پائلٹ کا اوور کانفیڈنس ہوتا ہے جس کے باعث یہ حادثات پیش آتے ہیں۔ اس میں سازش اگر کہا جائے تو پھر یہ سازش سے زیادہ نااہلی ہے، تو ان تمام طیاروں کے حادثوں پر فی الفور کمیٹیاں قائم کر دینی چاہیے، جو کہ باقی ملکوں میں ہو بھی گئی ہیں۔ اور کمپنسیشن کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کہتے ہیں کمپنسیٹ کریں گے، جو جان چلی گی اس کی کمپنسیشن تو کچھ نہیں ہوتی۔ یہ بڑا ہی ویسے افسوسناک سلسلہ چل نکلا ہے اور لوگ خوف کا شکار ہیں۔ اس وقت میری اپنی ایک بہن پاکستان سے باہر موجود ہیں، ایک کزن پاکستان سے باہر موجود ہیں، میری ایک دوسری بہن، ان کی پوری فیملی وہاں پر موجود ہیں، اور ان کو واپس آنا ہے چند ہی دنوں کے اندر۔ تو تمام لوگ خوفزدہ ہیں کہ آئے روز یہ حادثہ ہو رہا ہے کسی نہ کسی ایئر لائن کو، بڑی ریپیوٹیڈ ایئر لائنس کو، تو ہم کیا کریں؟ تو اب مسافر کیا کریں یہ سوچنے پر بھی ہم مجبور ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آگے پریکاشنری میئرز کیا لیتے ہیں، ٹیکنیکلی کیا کیا سٹیپس لیے جاتے ہیں جن سے اس سفر کو محفوظ بنایا جا سکے۔ ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ زمینی سفر کی بجائے جو فضائی سفر ہے اس کو محفوظ تصور کیا جاتا ہے، اور ایسے حادثات کم ہی پیش آتے ہیں، لیکن تواتر سے حادثات پیش آنا بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا کرتا ہے۔ تو مزید اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔